اٹھ شیر مجاہد ہوش میں آ، تعمیر خلافت پیدا کر، کیوں فرقے فرقے ہوتا ہے، اب ایک جماعت کو پیدا کر، کر تو بھی ترقی دنیا میں، اسباب تجارت پیدا کر، قارون کی دولت ٹھکرا دے، عثمان کی دولت پیدا کر، اسلام قدم تو بھگتا ہے، کفار سے پھر کیوں ڈرتا ہے، یا تو اسلام کا نام نہ لے، یا شوق شہادت پیدا کر، اور دل سے یہ کہہ کر آ، گھبرائے نہ، حالات بدلنے والے ہیں، جو کانٹے بن کر آئے تھے، وہ لمحے ٹلنے والے ہیں، مظلوموں کی آہونے، شولوں کی ندائیں پہنی ہیں، یہ چال کپس سیادوں کے، اب سرنے گلنے والے ہیں، ہمت نہیں طوفانوں میں، جذبوں کو ہمارے چھین سکے، جتنا ہم سے الجھو گے ہم اور مچل